السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے میں صحت کے بہترین حالت میں ہوں گے. یہاں پر میں آپ کو کچھ ڈیزائن دکھاؤں گی ایسٹر فیسٹیول کے حوالے سے، کوآفائڈ فار دا آل آپشنس. گائز، یہ دیکھنے میں بہت ہی خوبصورت ہے، آپ اسے اپنے گھر میں بھی خود بھی بنا سکتے ہیں مختلف چیزوں کو اکٹھا کر کے. اس کا مٹیریل گھر کی خوبصورتی کو بہت شاندار اور بہت باقاعدہ اور برقرار رکھتا ہے. گائز، اگر آپ ایسی ویڈیوز میں اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو پلیز ہمارا چینل لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیجیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.